हालेलुया। आवाज़ आ रही सबको? मसीह यीशु में आप सबको सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत दे। और मेरा दिल आज नहायत शुक्रगुजारी से भरा है आज के दिन के लिए कि खुदावंद ने मुझे 1.5 साल के बाद एक बार फिर अपने घर में जमा किया ताकि मैं आप सबके साथ खुदा के कलाम को शेयर कर सकूं। और खुदा के खादम और खुदा की खादमा के लिए भी मेरा दिल खुदा उनकी शुक्रगुजारी से भरा है। खुदा उनको बरकत दे जिन्होंने मुझे कलाम के लिए चुना, जिन्होंने खुदा के रूह की आवाज़ को सुना और मुझे यहाँ पर आने का मौका दिया। ये किसी इंसान की तरफ से नहीं हो सकता। अभी जब मैं वहाँ से आ रहा था यहाँ पे तो मैं सोच रहा था कि वहाँ से यहाँ तक का सफ़र 8-10 कदम हो सकते हैं, लेकिन अगर आप कई लोग दुनिया में मैंने खुद ऐसे देखे हैं जो 20-20, 25-25 साल हो गया लेकिन यहाँ तक नहीं पहुँच पाते। यहाँ पर आना कोई मामूली बात नहीं है, ये खुदा का ख़ास फजल है और खुदा के चुने हुए लोग ही यहाँ पर आ सकते हैं जिनको तौफीक दी गई है। और आज मुझे जो खुदा ने टॉपिक दिया है, कलाम दिया है, वो भी यही है कि खुदा के चुने हुए लोग, खुदा के पसंदीदा लोग। जहाँ से सिस्टर आसमा ने ख़त्म किया था कि हमने अपने आप को मखसूस करना है, मैं वहीं से शुरू करूँगा कि खुदा ने हमें चुना है। हालेलुया। और मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि इन 1.5 साल में जब मैं दुबई में था तो मैं चर्च के साथ भी राब्ते में था, पास्टर साहब के साथ कभी कभी बात होती थी, कभी कभी हमारी 1-2 महीने बात नहीं भी होती थी, लेकिन एक जो रूह का कनेक्शन है ना, एक खुदा के रूह का जो कनेक्शन है ना, वो हमें जोड़ के रखता है। वो उसकी जो मोहब्बत है ना, वो हमें कभी जुदा नहीं कर सकते। हम जिस्म में जुदा हो सकते हैं लेकिन रूह में कभी नहीं हो सकते, क्योंकि खुदा का रूह एक ही है और वो हर जगह पर मौजूद है, चाहे वो दुबई है, पाकिस्तान हो, किसी भी जगह में हो। हाँ, अगर आपके दिल में खुदा का रूह है तो फिर आप उनके साथ कनेक्शन में रहेंगे, आप उनको अपनी दुआओं में याद रखेंगे, वो आपको अपनी दुआओं में याद रखेंगे। यहाँ पर आने से पहले, पाकिस्तान आने से पहले जब मैं मखसूस होने के लिए मुझे बोला गया तो मैं उससे पहले दुआ कर रहा था। जब अपने रूम में करता था तो मुझे धुंधला धुंधला सा दिखाई देता था। मैंने बपतिस्मा तकरीबन 2012-13 में लिया हुआ है, लेकिन मुझे नहीं पता था कि खुदा मुझे अपने कलाम की खिदमत के लिए चुनना चाहता है। मैं ये समझता था कि शायद, क्योंकि मेरे दिल में शुरू से ये चीज़ें थी कि मुझे खुदा ने एक मैनेजमेंट भी दी हुई थी कि मैं कोटली घासी में हम लोग वहाँ पे करवाते थे, प्रेयर मीटिंग्स करवाते थे, तो मैं खादमों को लेकर जाता था, खादमों को लेकर आता था, सारी सेटिंग करता था। तो मैं समझता था कि शायद खुदा ने मुझे यहाँ तक ही महदूद रखा हुआ है, लेकिन खुदा की सोच जो ना हमारी सोच से बहुत ऊपर है। खुदा के ख्याल हमारे ख्यालों से बहुत ऊपर हैं। वो जिसको चाहे उठाकर खड़ा कर सकता है, अगर वो चाहे तो साउल को पालूस बना सकता है। हालेलुया। तो ये खुदा की कुदरत है, इसमें हमारा कोई अमल दखल नहीं, हमारी कोई नेकी नहीं है, ये सिर्फ खुदा की बख्शिश है। ये खुदा की तरफ से है कि हम यहाँ पर आकर खुदा के कलाम की खिदमत कर रहे हैं। और आप सब जो यहाँ पर बैठे हैं सब ईमानदार हैं। और मैं आज आपको सबको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप भी खुदा के चुने हुए लोग हैं। हम लोग ये कभी ना सोचें कि अगर मैंने बपतिस्मा ले लिया है, मुझे 10 साल हो गए हैं, 20 साल हो रहे हैं, मैं सिर्फ दुआ ही कर रहा हूँ। असल मकसद जो है आपके बपतिस्मे का, आपके तौबा का, ये है खुदा के कलाम को फैलाना। खाली ये नहीं कि हमने बपतिस्मा लेकर और तौबा करके उसके बाद बैठ जाना है और सिर्फ दुआएं करनी है। और हर एक की ज़िंदगी के लिए खुदा का प्लान है। अभी जैसे हम फ्राइडे को सिस्टर क्रिस्टी जब बात कर रही थी दुआ के ज़रिया से, तो वो हर एक के लिए कुछ ना कुछ बोल रही थी। जो भी आ रहा था, इवन छोटी बेटी अलिथिया को उन्होंने कहा कि ये नबिया है। कितनी बड़ी बात है, अभी वो छोटी बच्ची है, उनके लिए उन्होंने कितनी बड़ी बात बोली कि ये खुदा की नबिया है। तो हर इंसान के लिए जो खुदा का प्यारा है, उसके लिए खुदा का एक प्लान है, क्योंकि खुदा ने उसे चुना है। और खुदा जो है वो ऐसे लोगों को चुनता है जो दुनिया से रद्द किए हुए हैं, जो दुनिया से टुकराए हुए हैं,
जो लोग समझते हैं कि जी पता नहीं हमें कोई प्यार करता है कि नहीं करता, हमारे घर वाले, मेरी बीवी नहीं करती, मेरे बच्चे नहीं करते, मेरी माँ नहीं करती, मेरा हस्बैंड नहीं करता। लेकिन आप याद रखें कि खुदा आपसे प्यार करता है। हमेशा ये बात याद रखें कि कोई आपके साथ नहीं है, लेकिन खुदा मौजूद है। आपको सिर्फ करना यह है कि उसके आगे झुकना है, ईमानदारी के साथ, फरोतनी के साथ, हलीमी के साथ। तब आप देखेंगे कि आसमान जो है वो खुल जाएगा। मैं जब दुबई में, जैसे अभी बाजी कह रही थी, चर्च का अगर मैं बताऊं, वहाँ की आज प्रस्तिश में बहुत अच्छा मुझे लग रहा था, मुझे फीलिंग आ रही थी उधर वाली, क्योंकि मैं बार बार घुटनों में जा रहा था कि ये खुदा का रूह है जो आपको मजबूर कर देता है झुकने के लिए। तो आज मुझे वो फीलिंग्स आ रही थी। वहाँ पर जो चर्चेज हैं, मुझे वहाँ से क्यों ऐसी इतनी बरकत मिलती है, क्योंकि हफ्ते में एक दिन जाते हैं। आप यहाँ पर 2 बार 3 बार 4 बार आते हैं, हम वहाँ पर हफ्ते में सिर्फ हम 1 बार जा सकते हैं, क्योंकि उधर जॉब्स के भी मसले हैं, ड्यूटी भी है, नहीं जा सकते। तो एक दिन में आप सोचें कि वहाँ पर खुदा का इतना मसा होता है कि मीटिंग 2 घंटे की है, 4 से 6, और 8 बज जाते हैं, 4 घंटे की इबादत हो जाती है। 2-2 घंटे प्रैक्टिस लोग करते हैं खड़े होके, स्टिल खड़े होके। और कभी किसी और बुजुर्ग लोग हैं वहाँ पे, नाच के, झूम के, गा के, और वो लोग कभी इस चीज़ को नहीं सोचते, या बाद में भी नहीं बात। कई दफ़ा हम बाद में भी कहते हैं बहुत लम्बा काटना पास्टर साहब ने, आज तो दुआ इतनी लंबी हो गई, और कोई काम ही नहीं आया ना। ये सबसे बड़ा काम यही है दुनिया का, इससे बड़ा काम और कोई नहीं है। ये दुआ, ये कलाम, आपकी रफ़ाकत शराकत, ये रोटी तोड़ना जो कलाम में लिखा हुआ है, इसी ने हमें बचाना है, इसी ने हमें आगे लेकर जाना है। हालेलुया। सो आए हम हवाला भी पढ़ लेते हैं। पहला कुरिन्थियों उसका 1 बाब और उसकी 26 से 31 आयत तक। कलीसिया में कोई भी खड़ा होकर बुलंद आवाज़ से पढ़ दे। कलीसिया में कोई भी बहन भाई जिसको भी खुदा का रूह गाइड कर रहा है, वो बुलंद आवाज़ से पढ़े। पहला कुरिन्थियों 1 बाब उसकी 22 से 31 आयत तक। गौर से इस चीज़ को सुनिएगा कि खुदा की नज़र में चुने हुए लोग कौन हैं, खुदा कैसे लोगों को पसंद करता है। आज आपने सोच को बदलना है। आज जो जुए आप अपने घरों से, जो परेशानियां आप अपने घरों से लेकर आए हैं, उनको छोड़ के जाना है। कई बार हम चीज़ें जो बोझ है चर्च में आ जाते हैं, आके दुआ भी करते हैं, लेकिन वो बोझ, वो मुसीबतें, वो परेशानियां हम अपने अंदर ही रखते हैं, और जाते हुए बरकत को नहीं, वही चीज़ें दोबारा लेके चले जाते हैं। तो हमें कैसे बरकत मिलेगी? हमने कलाम को गौर से सुनना है और उस पर अमल करना है। जी, पहला कुरिन्थियों 1 बाब और उसकी 22 आयत से हम देखेंगे। चुनाचे यहूदी निशान चाहते हैं और यूनानी हिकमत तलाश करते हैं। 26 आयत। ऐ भाइयों, अपने बुलाए जाने पर तो निगाह करो कि जिस्म के लिहाज से बहुत से हकीम, बहुत से इख्तियार वाले, बहुत से इशराफ नहीं बुलाए गए, बल्कि खुदा ने दुनिया के बेवकूफ़ों को चुन लिया कि हकीमों को शर्मिंदा करे, और खुदा ने दुनिया के कमज़ोरों को चुन लिया कि ज़ोरावरों को शर्मिंदा करे, और खुदा ने दुनिया के कमीनों और हकीरों को, बल्कि बेवजूदों को चुन लिया कि मौजूदों को नेस्त करे, ताकि कोई बशर खुदा के सामने फख्र ना करे। लेकिन तुम उसकी तरफ से मसीह यीशु में हो, जो हमारे लिए खुदा की तरफ से हिकमत है ना, यानी रास्तबाजी और पाकीज़गी और मुखलसी, ताकि जैसा लिखा है वैसा ही हो कि जो फख्र करे वो खुदावंद पर फख्र करे। आमीन, हालेलुया। खुदा के जलाल के लिए जोरदार तालियां मारें। अब यहाँ पर पौलुस रसूल कुरिन्थियों की कलीसिया को लिख रहा है। वो कलीसिया देखें कैसी कलीसिया, उसको कुछ कमी नज़र आ रही थी। शायद लोग समझ रहे थे कि शायद हम कुछ भी नहीं हैं। लोगों के दिमाग में शायद ये चल रहा था कि हम तो पढ़े लिखे नहीं हैं, हमारे पास तो कोई डिग्री नहीं है, हमें तो दुनिया की कोई समझ नहीं है, हम कैसे खिदमत कर सकते हैं। सो ये पौलुस रसूल जो है वो कुरिन्थियों की कलीसिया की हौसला अफजाई भी यहाँ पे कर रहा है, उनको याद दिला रहा है। पहली बात क्या कह रहा है कि अपने बुलाए जाने पर नज़र करो, गौर करो कि
بہت سے حکیم اشراف والے نہیں بلائے گئے. سب سے پہلے جو ہم نے بپتسمہ لیا ہے, جو ایماندار ہیں, ہمیں یہ چیز سوچنی ہے کہ ہماری زندگی کے اندر بلاہٹ کیا ہے, ہمیں کس لیے خدا نے مسا کیا ہے. جیسے میں نے اپنا بتایا کہ مجھے نہیں پتا تھا. 2018 میں ایک پاسٹر نے میرے لیے پیشن گوئی بھی کی ہے ابو ظبی میں, چرچ میں, انڈین پاسٹر تھا. وہ کلام سنا رہا تھا, تو کلام سنا رہا تھا تو وہ مجھے بڑے غور سے دیکھ رہا تھا. میں تیسری لائن میں بیٹھا ہوا تھا, فرسٹ رو میں, تو وہ میری طرف بڑے غور سے دیکھ رہا تھا. وہ انگلش میں کلام سنا رہا تھا اور ایک بھائی ہندی اردو میں اس کا ترجمہ کر رہا تھا, اور وہ کلام بول رہا تھا, ورسز بول رہا تھا, اور مجھے کہتا, میں جلدی جلدی نکال کر پڑھ رہا تھا. وہ میری طرف بڑا غور سے دیکھ رہا تھا, اور اس کے کلام کے وسیلہ سے مجھے بڑی برکت ملی. اور جب کلام ختم ہوا تو اس نے مجھے کہا کہ بھائی آپ کو خدا خدمت کے لیے چننا چاہتا ہے. جیسے میں نے دیکھا ہے آپ کو, آپ جلدی جلدی کلام پڑھ رہے ہو, خدا میرے دل میں ڈالا تھا کہ خدا آپ کو استعمال کرنا چاہتا ہے, خدا نے آپ کو چنا ہے. سو میں نے اس ٹائم کہا ٹھیک ہے, میں نے دعا کرنی شروع کی. اس وقت جو تھا, میں 2018 کی بات ہے, ابو ظبی میں تھا. تو دیکھیں اس کے بعد ابو ظبی سے اس کے ایک ہفتے کے بعد ہی میری ٹرانسفر ہوگی. اب میں بہت بڑا خوش تھا کہ میں خدا کی یہاں پر خدا نے مجھے چنا خدمت کے لیے. لیکن ابلیس دیکھیں کیسا پھندا بنا دیتا ہے انسان کے لیے, کوشش کرتا ہے وہ. وہاں سے میری ٹرانسفر ہوگی. میں ایک ایسی جگہ میں چلا گیا جہاں چرچ ہی نہیں ہے, صرف لیبر ہی لیبر ہے, کیمپ ہی ہے, ساری ریت ہی ریت ہے, اور سینٹر میں کیمپ ہے, کوئی گاڑی نہیں جاتی, صرف لیبر جاتی ہے. صبح کو 4 بجے 5 بجے نکلتے ہیں کام کے لیے, شام کو آ جاتے ہیں. وہاں پر ایک سپر مارکیٹ ہے, وہاں سے ہم کھانے پینے کا سامان لے لیتے ہیں. کوئی چرچ نہیں ہے وہاں پہ, کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے. تو میں سوچ رہا ہوں کہ کیڑی خدمت ملے گی, باپ کتنے آ گیا, وہاں جنگل سے آ گیا ہوں. وہاں پر کوئی, یعنی خدا کا پلان. وہاں پر پھر میں نے دعا کی ہے, میں نے کہا خداوند دیکھ, اگر تیری مرضی ہے, اگر تو نے مجھے چنا ہے تو مجھے راستہ دکھا. اور خداوند کا فضل ہوا کہ 2 مہینے بعد, شکر ہے خدا کا, وہاں سے میری ٹرانسفر ہوگی اجمان میں. 2018 میں میں اجمان گیا ہوں. 2018 سے لے کر 2022 تک پھر میں ادھر رہا ہوں. خدا نے مجھے ایک ہی جگہ رکھا ہے. وہاں سے مجھے بلیسنگ ملی, اور وہ بلیسنگ مجھے یہاں پر آ کے ملی. خدا نے مجھے یہاں پر بھی مخصوص کیا. یہ خدا کا فضل ہے, یہ خدا کا پلان تھا. اب میں سوچ رہا تھا اس چیز کو کہ میری زندگی کے اندر بلاہٹ کیا ہے. کبھی مینوں کتے سوڑ دیندے نے, کبھی بارڈر تے سوڑ دیندے نے, کبھی کتے سوڑ دیندے نے, کوئی سمجھ نہیں آ رہی خدمت کیسے ہوگی. لیکن اس پیریڈ میں, اس دوران میں جو برکت آپ کے لیے چھپی ہوئی ہے, خدا نے رکھی ہوئی ہے, اس کو سمجھنا ہے. خدا ہمیں کئی بار مصیبتوں میں جانے دیتا ہے خود ہی, کہ یہ میرا بیٹا میرے کلام سے ہٹتا ہے کہ نہیں. اگر میں اس کو ایک ایسی جگہ میں بھیج دوں جہاں پہ چرچ نہیں ہے, جہاں پر دعا نہیں ہو سکتی, تو وہاں پر یہ کیا کرتا ہے؟ کیا یہ بھٹک جائے گا, یا دنیاوی چیزوں میں پڑ جائے گا, یا شراب پینا شروع کر دے گا؟ لیکن شکر ہے خدا کا کہ خدا کے روح نے مجھے ان جگہوں میں بھی سنبھال کے رکھا ہے. خدا کے روح نے مجھے وہاں پر گائیڈ کیا ہے. میں جہاں پر بھی, میں تقریباً UAE میں 7 ریاستیں ہیں, اور تقریباً 5 ریاستوں میں میں جا چکا ہوں. 5 ریاستوں میں خدا مجھے لے کر گیا ہے, اور خدا نے مجھے وہاں پر بتایا ہے کہ میری بلاہٹ کیا ہے. خدا نے وہاں سے فون کر کے پاسٹر صاحب کے ذریعے مجھے بتایا کہ میرے لیے بلاہٹ کیا ہے. یہ خدا کا پلان ہے. خدا آپ کو کہیں پر بھی مسا کر سکتا ہے. آپ یہاں پر بیٹھے ہیں, ہو سکتا ہے آپ امریکہ میں خدا آپ کو مسا کر دے, وہاں پر خدا کا خادم آپ کو مسا کر دے. یہ خدا کے پلان ہے. اس کو ہم لوگ سیٹ نہیں کر سکتے. میں اپنی مرضی سے اگر چاہتا تو شاید خدمت نہ کر سکتا, کیونکہ میں جس دور سے گزرا ہوں, مجھے نہیں لگتا کہ میں شاید آج یہاں پہ کھڑا ہوتا. لیکن یہ صرف اور صرف خدا کی بخشش ہے, اور میری ماں, میری بہنوں بھائیوں کی, میری بیوی کی دعائیں ہیں جو مجھے یہاں پر لے کر آج آئی ہیں, جن کے وسیلہ سے آج میں یہاں پہ کھڑا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر خدا نے مجھے چنا ہے تو میری ماں کے پیٹ سے ہی مجھے چنا تھا. داؤد نبی بھی کہتا ہے کہ تو نے مجھے میری ماں کے پیٹ ہی سے چن لیا تھا. پالوس رسول بھی اس بات کو کہتا ہے. حالانکہ اس نے کتنے گناہ کیے ہیں, کتنے لوگوں کو ستایا ہے, لیکن پھر بھی خدا نے اسے چنا ہے. خدا جس کو چاہے چن سکتا ہے. ہم اس کا جو ہے وہ کمپیریزن نہیں کر سکتے کہ خدا اس نے تو اتنے قتل کیے ہیں, اس نے تو اتنے لوگوں کا خون پایا. اب پترس وہاں پر شکایت بھی کر سکتا ہے.
पतरस कर सकता है, यकूब कर सकता है, बहुत सारे शागिर्द थे, लेकिन जिसको खुदा चुन ले, जिसको खुदा इज्जत दे, उसको कोई लैक डाउन नहीं कर सकता। हालेलुया। और वही पौलुस जो है, पौलुस देखें आधी से ज़्यादा बाइबल उसने लिखी हुई है, वो खुदा का चुना हुआ खादम था। आज हम में से हर एक चुना हुआ है। मत सोचे कि मैं पढ़ नहीं सकता, मैं कहता हूँ मेरी अम्मी से ज़्यादा पढ़ा लिखा कोई नहीं, क्योंकि उनसे हमने हिकमत की बातें सीखी हैं। इतनी बड़ी फैमिली में कैसे सरवाइव करना है हमने सीखा है, और उन्होंने कैसे किया, शायद एक पढ़ा लिखा इंसान भी नहीं कर सकता मैनेज करना चीज़ों को। खुदा ने उनको इतनी बरकत दी है। यहाँ पे मेरी फुफ्फो है, चाची बैठे हुए हैं, ये सब इस बात के गवाह हैं। उनकी शादियाँ उन्होंने अपने हाथों से की हैं। तो मैं कहता हूँ कि मेरी अम्मी ने PhD से भी ऊपर की होगी। ये खुदा की तरफ से है, किसी इंसान की तरफ से नहीं। ये उनकी पाकीज़गी मुखलिसी है जो खुदा की तरफ से उनको मिली है, और वही ब्लेसिंग मैं समझता हूँ आज हमारी ज़िंदगियों में आ रही है। हम शायद इस काबिल ना थे, मैं और मेरा घराना, मेरा पर्सनल जो फैमिली है, शायद हम इस लायक ना थे, लेकिन खुदा ने हमें इस लायक बना दिया ताकि हम खुदा के कामों के लिए सर्व हो सकें। हालेलुया। सो अपनी ज़िंदगियों में हम लोग कभी कभार बपतिस्मा ले लेते हैं, चर्चिज़ में आना शुरू कर देते हैं, दुआएं भी करते हैं। शुरू में बहुत तेज़, शुरू में बहुत तेज़ दौड़ते ही जाना, बस भावें के बाजी जाए कि दिखा दीजिए। फिर आस्ता आस्ता हमारी स्पीड स्लो। एक टाइम आंदा है असीं बह ही जाने, असीं कहने हुण तो साढ़े को टुरिया नहीं जाता, दुआ किवें करिए, चर्च किवें जाइए। वो कैसे होगा आपसे? क्योंकि आपने खुदा को छोड़ दिया है, आपने खुदा के कलाम को छोड़ दिया है, तो खुदा भी छोड़ देगा। वो कहता है कि तुम बेवफा हो जाओ तो भी वो वफादार है, वो वफादार ही है। तुसी बेवफा हो वो तो भावें ना हो, वो वफादार है और रहेगा। उसके अंदर से वफादारी ख़त्म नहीं होगी। खुदा मोहब्बत है और वो मोहब्बत ही रहेगा। हम उससे मोहब्बत लेते हैं, हम मोहब्बत देते नहीं हैं। उसकी मोहब्बत ही हमारे दिलों में है जो ये हम सब बैठे हैं। उसका प्यार ही है जो हमें सबको इकट्ठा करता है, हमारे दरमियान में मौजूद है। सो इस बात को आज देखें, यहाँ पर लिखा हुआ है कि उसने बेवकूफ़ों को चुन लिया है। पहली बात, आप अपने बुलाहट को समझना, दुआ करनी। जैसे खुदा के खादिम, मैं चाहता हूँ कि हम में से हर एक यहाँ पर कलाम सुनाए, हर एक, कोई जान भी ऐसी ना हो। क्योंकि मैंने इस चीज़ का पास्टर जी तजर्बा किया दुबई में। अभी मैं जिस चर्च में जा रहा हूँ लेन में, कह लो कि जिन्हों हाथ ला लो 440 वोल्ट का करंट है। पाकिस्तानी लड़के, इंडियन लड़के हैं, प्रस्तिश करते हैं तो दिल करता है कि बस नाचते ही जाओ, ऐसी प्रस्तिश है वहाँ पे। दुआ करते हैं तो लगता है कि सामान वाकई खुल गया और खुल जाता है। और दुआओं के वसीला से वहाँ पे इतने बड़े बड़े काम हुए हैं कि आप सोच नहीं सकते। वेंटिलेटर पे लोग 18 दिन 20 दिन के बाद जिंदा हुए, जो आखिरी स्टेज है। ये है पावर वहाँ पे। और उस चर्च को कहा जाता है जिंदा कलीसिया। जिंदा लोग, मुर्दे वांगू नहीं प्रस्तिश कर दो, जिंदा लोग, एक्टिव। किसी को भी दुआ का कह दे, वो आधा घंटा दुआ ही ला देगा, और पूरी कलीसिया दुआ कर रही गैर जुबानों में। इतना मसा है वहाँ पे। कैसे हम लोग पूरा हफ्ता सरवाइव कर जाते हैं पास्टर जी? इसी वजह से, क्योंकि वो जो ब्लेसिंग हमें मिलती है पूरे हफ्ते का, वो डोज है, वो पूरे हफ्ते की खुराक है मेरे लिए। क्योंकि मैं जहाँ पर रहता हूँ वहाँ पर टोटल दुनियावी लोग हैं। होटल में अकोमोडेशन, मेरे साथ 2 मुस्लिम लड़के हैं बांग्लादेश के। अब मेरा दुआ करने का टाइम है, वो लोग मोबाइल देख रहे हैं, लेकिन मैंने दुआ तो करनी है, कलाम तो पढ़ना है। मैंने पास्टर जी से शेयर भी किया कि कभी कभार ऐसा इब्लीस वहाँ पे मुझे तंग करता था कि मेरी छुट्टी आ रही है, 2 छुट्टियाँ हैं मेरी, और मैं सोच रहा हूँ कि यार ये 2 छुट्टियों में ना मैं बाइबल पढ़ूंगा, खूब दुआ करूँगा खुदा के साथ, रूम में कोई नहीं होगा, लेकिन मुझसे दुआ नहीं हो रही, मैं कलाम नहीं पढ़ पा रहा। किस वजह से? मेरी रफाकत शराकत नहीं है, मेरे साथ जो है वो ऐसे लोग नहीं हैं, कलीसिया नहीं है, मुकद्दसीन नहीं है, ईमानदार नहीं है, कोई खादम नहीं है वहाँ पे। किसको कॉल करूँ अब मैं?
ابھی کوئی بیزی ہو سکتا ہے, آپ لوگوں میں سے کسی کو کروں کوئی بیزی ہو سکتا ہے, پھر بھی میں نے وہ جنگ لڑی ہے, میں نے ابلیس پر فتح پائی ہے. کبھی کبھار ہم لوگ ان چیزوں میں پڑ جاتے ہیں, پھر بھی خدا نے مجھے ان چیزوں میں سے نکالا ہے. رفاقت شراکت بہت ضروری ہے, یہ آپ چیز سمجھ لیں. اگر ایک ایماندار اکیلا جنگ میں نہیں جا سکتا, ٹھیک ہے, اکیلا لڑائی نہیں لڑ سکتا جب تک خدا کے خادم آپ کے پیچھے نہ ہو. ہم خود سے کچھ نہیں کر سکتے, اور سب سے بڑا خدا کا روح ہے جو ہماری جنگ لڑتا ہے. آپ کے پیچھے دعائیں ہوں, آپ کے پیچھے ٹیم ہو دعا کرنے والی. میں نے ایک دن سسٹر مارتھا کو ایک بات کہی تھی کہ اگر ابلیس آپ کے لیے جال بچھا رہا ہے نا بڑا, تو آپ بھی اپنی دعا کا جو دائرہ وہ بڑا کر دیں. مقدسوں کو بتائیں, ایمانداروں کو بتائیں کہ ہمارے لیے دعا. ایمانداروں کی بات کر رہا ہوں میں, دنیاوی لوگوں کے لیے نہیں. ان کی دعا تو پہنچے گی نا, پہنچے گی نہیں. ایمانداروں کی دائرہ بنائیں, اپنا دائرہ وسیع کر دیں تاکہ ابلیس کو موقع نہ ملے. یہ ہے خدا کے چنے ہوئے لوگ جو پاکیزگی سے, مخلصی سے, فروتنی سے, عاجزی سے خدا کی خدمت کرتے ہیں. اور خدا کو کیسے لوگ پسند ہیں, یہاں پہ دیکھیں بیوقوف, حقیر, نکمے, کمینے. ابھی کسی کمینے کو ویسے کسی کو کمینہ کہہ دو تو انہیں ہتھی پہ جائے گا, کہہ سکتے ہیں آپ کسی کو, لیکن خدا کو وہ پسند ہے اگر وہ خدا کو اپنا دل دے دے تو. میں اپنے بارے میں اگر کہوں تو میں اکثر یہ بات کہہ دیتا ہوں, کیونکہ میں تھا ایسا. میں پہلے جانور کی طرح تھا, لیکن جب خدا نے مجھے چنا ہے تو اس نے مجھے اپنا بیٹا بنا لیا. اس نے میری صورت اپنے ہاتھ پر کھود رکھی ہے, اس نے مجھے چن لیا ہے. تو پھر کیوں نہ میں اس کے کلام کی منادی کروں, کیوں میں ان حالات کو دیکھوں, کیوں میں ان پریشانیوں پہ غور کروں, کیوں میں ان چیزوں کو دیکھوں جو میری زندگی کے آس پاس ہو رہی ہیں, کیوں میں ان چیزوں پر غور کرنے سے بہتر ہے آپ کلام پڑھیں, آپ دعا میں چلے جائیں. میں جس دن پہلے دن گھر میں آیا تو رات کو میں اور چندہ بچے بیٹھ کے میں نے کہا چلو دعا کرتے ہیں. تو مجھے دعا میں فیل ہو رہی تھی, وہاں پہ جو تھا وہ ایک زور تھا, مجھے جیسے کوئی چیز پش کر رہی ہے. تو میں نے, ہم سب نے مل کر, بچوں نے بھی, ہم لوگوں نے دعا کی, اور خداوند کے فضل سے وہ ماحول جو تھا ایک مجھے لگ رہا تھا وہ ایک دم سموتھ ہو گیا. جہاں پر خدا کا روح ہے وہاں پر آزادی ہے. آپ دب کے دعا نہیں کر سکتے, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں دبدا جا رہا ہوں اور خدا کا روح نہیں, وہ خدا کا روح نہیں ہے. یاد رکھیں, خدا کا روح جہاں پر ہے وہاں پر آپ آزادی سے دعا کر سکتے ہیں, پریشانی سے نہیں, مشکل سے نہیں کہ بڑی مشکل ہو رہی دعا, جب ابلیس دعا نہیں کرنے دے رہا. نہیں, ابلیس تو روکنے کی کوشش کرے گا, لیکن اگر خدا کا روح آپ کے اندر ہے تو وہ بھاگ جائے گا, وہ آپ کو روک نہیں سکتا دعا کرنے سے. تو جیسے ابھی باجی کہہ رہی تھی, گھروں میں سیل بنائیں. آپ لوگ بڑے ہی خدا کی نظر میں عمدہ لوگ ہیں, پسندیدہ لوگ ہیں. ان چیزوں کو سمجھ لیں, حالاتوں کی طرف مت دیکھیں کہ میری بیوی کیسی ہے, میرا خاوند کیسا ہے, میرے بچے کیسے ہیں. خدا نے نبیوں کے بچوں کو بھی نہیں چھوڑا جنہوں نے نافرمانی کی ہے, ان کو بھی مار دیا. جو جان گناہ کرے گی مرے گی, سیدھا سا سادہ سا یہ الفاظ. جو آپ کے پاس ہے, آپ کے پاس جو بلاہٹ ہے, خدا نے اگر آپ کو چنا ہے تو آپ کی دعا کے وسیلہ سے سب کچھ ہو سکتا ہے. اس پر ایمان رکھیں, اپنے حالاتوں پر مت جائیں, مت دنیا داری کی طرف دیکھیں, اور خاص طور پر ہماری فیلوشپ جو ہے اس کو مضبوط کریں. یہاں پر کچھ چیزیں ہیں میں نے جو نوٹ کی ہیں پاسٹر جی, کچھ لوگ جو ہے نا وہ ٹھنڈے ہو گئے. یہ میں نہیں, خدا کا روح کہہ رہا ہے. کچھ لوگ ہیں جو بڑے سرگرم تھے لیکن ابھی وہ ویسے نہیں چل رہے. تو خدا کیا کہتا ہے, پھر آ کر میں تیرا چراغ دان ہٹا دوں گا, نہ تو گرم ہے تو نہ تو سرد ہے, سینٹر جی بھجیا جا رہا ہے. بس ہمیں خدا کے روح سے بھرنا ہے, ایسا روح سے بھرنا ہے
ایک خادم نے گواہی دی, وہ کہتا ہے میں 21 دن فاسٹنگ کر کے نا اپنے گھر سے نکلا گروسری کے لیے, باہر شاپ پر جا کر کوئی چیز لینے کے لیے, دبئی کی بات ہے. تو کہہ رہا میں 21 دن سے دعا کر رہا تھا, روزے میں تھا, اور کہہ رہا ہے کہ میں اتنا خدا میں مأمور تھا کہ میں جا رہا ہوں اپنے خدا کے ساتھ باتیں کر رہا ہوں, دعا کر رہا ہوں, اور اچانک سے کسی آدمی کا ہاتھ مجھے لگ گیا اور وہ ایسے ہو گیا جیسے اسے کرنٹ پڑا. یعنی اس کے اندر اتنا مسا تھا, خدا کا روح اس کے ساتھ تھا. وہ کہتا ہے آدمی ایک دم ڈر گیا کہ پتہ نہیں اس کے اندر کیا ہے. ایسا ہم نے بننا ہے, خدا کے روح سے مأمور رہنا ہر وقت خدا سے دل میں دعا کرتے رہنا. پالوس رسول بھی کہتا ہے روحانی جوش سے بھرے رہنا. کبھی کبھار ہمارے چہرے دن میں تھوڑے اچھے, صبح تھوڑے اچھے, دوپہر کو تھوڑے ہو تھلے, شام نو رات تک پھر اسی انج ہو جانے بس چھڑ دو ہوں سون دو ہوں بس ہو گئی ساری. اج تو بڑیاں ہی مصیبت آئی ہیں. اج پورا دن پاسٹر جی پولیس نہ بڑا لڑے ہیں. یہ چیزیں ایک ایماندار جو ہے, جو ایمان رکھتا ہے خدا پہ, وہ ان پر فتح پاتا ہے. وہ آ کر یہ بتائے گا کہ پاسٹر جی آج ابلیس کو میں نے شرمندہ کیا ہے, آج ابلیس کو میں نے بھگایا ہے, آج میری زندگی میں یہ خدا نے معجزہ کیا ہے, آج خدا نے میری زندگی میں یہ ایک پاک روح کا نیا مسا دیا ہے, مجھے یہ نیا کوئی الفاظ دیا ہے, وہ شیئر کرے گا. لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم چنے ہوئے ہیں. کیوں ہم اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگ حقیر ہیں. اسٹیفن بھائی کو خدا برکت دے, ہم لوگ بدھ والے دن جہاں پہ یہ نشہ کرنے والے بھائیوں کو رکھا جاتا ہے ادارے میں, ہمارے گھر کے سامنے گلی میں, انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی آپ نے جانا, آپ نے اپنی گواہی شیئر کرنی ہے اور کلام سنانا ہے. سو ہم دونوں بھائی گئے. وہاں پر تقریباً 40 سے 50 تھے, ایسے ہی بھائی لوگ تھے جو نشہ کرنے والے تھے. ان میں موسٹلی مسلم بھی تھے, مسلم لوگ بھی تھے. اور جب میں نے ان کی حالت دیکھی ہے نا تو مجھے اتنا ترس آیا ہے. میں خدا سے کہہ رہا ہوں خداوند ان پر رحم کر, کیونکہ یہ بھی تو کوئی ماؤں کے لال ہے نا, بہنوں کے بھائی ہیں, کسی کا ہسبینڈ ہو سکتا ہے. ان کی زندگیاں کیسی بن گئی ہیں, بدتر ہو گئی ہیں. کیسے انہوں نے اپنے آپ کو جو ہے وہ دنیا سے بالکل الگ کر دیا ہے, خدا سے بھی الگ ہے, دنیا داری سے بھی الگ ہے. نہ دنیا کا پتہ, نہ دینداری کا پتہ, کسی چیز کا نہیں پتہ. تو وہاں پر میں نے جب گواہی شیئر کی, وہاں پر ایک بھائی تھا, اس نے 2 زبور گائے ہیں, کرسچن ہے وہ لڑکا, ادھر دلک شاہ کا, اتنی اچھی اس کی آواز ہے, لیکن وہ اردو نہیں پڑھ سکتا. جب میں نے کلام سنایا نا تو میں نے کہا بھائی آپ تو اتنی اچھی پرستش کرتے ہو. کہتا بھائی میں اردو نہیں پڑھ نہیں سکتا, تو اس لیے. کہتا بھائی آج آپ نے جو کلام ہمیں سنایا ہے نا, وہ پہلے کوئی جو بھی خادم آتے ہیں نا وہ ہمیں کہتے ہیں جی آپ یہ پڑھو گے تو صحیح ہوگے, یہ پڑھو گے تو پھر صحیح ہوگے, فلانا زبور پڑھو تو پھر ڈر نہیں لگتا, فلانی آیت پڑھ کے گال چ پا لو تو پھر ابلیس نہیں کول آتا. مطلب ایسی چیزیں کچھ کر دیتے ہیں خادم بھی, بنا دیتے ہیں ایسی چیز. لیکن وہ کہتا ہے کہ بھائی آپ کے کلام سے مجھے موٹیویشن ملی, مجھے حوصلہ ملا کہ ہم بھی خدا کا کلام سنا سکتے ہیں جو پڑھے لکھے نہیں ہیں, جو ان پڑھ ہیں. میں نے کہا بھائی دیکھو سکھانے والا خدا کا روح ہے, اگر خدا کا روح آپ کے اندر ہے تو وہ آپ کو کلام بھی دے گا, گیتوں زبوروں کو لکھنے کا فضل بھی دے گا. آپ خدا کی حضوری میں جھکیں, خدا آپ کو برکت دے گا. آمین. سو دیکھیں وہاں پہ ایک آدمی نے مجھے یہ کہا اور میں نے خدا کا شکر کیا کہ خدا تیرا کلام پورا ہوا. ایک جان بھی اگر خدا کے کلام کو سن کر اس پر عمل کر لیتی ہے تو کلام پورا ہو جاتا ہے. ہاللیلویا. سو اس لیے آج ہم نے ان چیزوں کو سوچنا ہے کہ اگر ہم سوچتے ہیں کہ ہم بیوقوف سمجھے جاتے ہیں دنیا میں, ہماری گھر میں کوئی عزت ہی نہیں ہے, ہمیں تو کوئی پیار نہیں کرتا, یا دنیا میں آپ کی کوئی عزت نہیں کرتا, یا محلے میں آپ کے کام کاج پر ایون آپ کو کوئی اچھا نہیں سمجھتا ہے, تو خدا کی حضوری آپ کے درمیان ہر وقت ہے. خدا کا روح ہر وقت ہر جگہ موجود ہے. وہ آپ کو کبھی گرنے نہیں دے گا, آپ کو کبھی یہ محسوس ہی نہیں ہونے دے گا کہ آپ کہاں پر ہیں. میں جب وہاں پہ رہتا ہوں نا
تو یقین مانے مجھے اتنی تسلی ملتی ہے، کیونکہ یہاں پر بھی دعائیں ہو رہی ہیں، وہاں پر بھی میں دعا کر رہا ہوں، اور مجھے لگتا ہے کہ جیسے میں گھر میں، اور جب میں سنڈے کو آن لائن ہوتا تھا تو مجھے ایسا لگتا تھا جیسے میں یہاں بیٹھا ہوں اس چرچ کے اندر، یعنی خدا کا روح ایسا ہے، آپ کو محسوس نہیں ہونے دے گا کہ آپ کہاں پر ہو۔ تو پھر کیسے ہم سوچ سکتے ہیں کہ جی ہم تو اس قابل نہیں ہیں؟ یہ کچھ ایماندار جو چھوڑ چکے ہیں، آج خدا ان کو بھی کہہ رہے ہیں کہ اپنی بلاہٹ، جو آپ کو بلاہٹ دی گئی تھی اس پر غور کرو، اس پر سوچو کہ خدا نے کس لیے آپ کو نجات دی تھی، کس لیے خدا نے آپ کو چنا تھا؟ کیا اس لیے کہ آپ بس بپتسمہ لے کر تو بس چرچ جا رہے ہیں، جی بس یہی ہمارا کام؟ یہ ہمارا کام نہیں۔ ہم کلام میں سے سیکھ چکے ہیں خدا کے خادم سے کہ اگر آپ بچ گئے ہو تو آپ نے دوسروں کو بھی بچانا ہے۔ آپ کو خدا نے برکت دی ہے، اپنے برکت وہ ڈیوائڈ کرنی ہے، اپنے اندر نہیں رکھنی، نہیں تو ایک وقت آئے گا وہ برکت آپ کے لیے پھندا بن جائے گی، وہ برکت آپ کے لیے سزا کا باعث بن جائے گی، وہ برکت کے وسیلہ سے آپ ٹھوکر کھا سکتے ہیں، آپ گر سکتے ہیں۔ میری ان سے التجا ہے جو سلو ہو چکے ہیں، جن کو خدا نے آلریڈی چنا ہوا ہے، وہ چھوڑے دنیا کو، دنیا کی فکروں کو چھوڑ دیں اور خدا کی طرف اپنے دل کو لگائیں۔ داؤد نبی کی مثال دیکھیں، ایک حوالہ پڑھ لیتے ہیں۔ جب داؤد کو خدا نے چنا تھا تو خدا کی نظر دیکھیں، اور انسان کی، ہم جب دیکھتے ہیں نا کسی انسان کو تو ہم اس میں خوبصورتی دیکھتے ہیں، اس کا قد دیکھتے ہیں، اس کا پیسہ دیکھتے ہیں، اس کی شہرت دیکھتے ہیں، اس کی ڈگریاں دیکھتے ہیں، لیکن خدا ایسا نہیں۔ ابھی دیکھیں کہ داؤد کے اندر خدا کو کیا نظر آ رہا ہے۔ ہم پڑھتے ہیں پہلا سیموئیل 16 باب اس کی 6 سے 8 آیت۔ سولہ باب اس کی 6 سے 8 آیت پر نظر کریں۔ میں آپ سب کے لیے یہ آیت پر، سب نے نکال لیا؟ پہلا سیموئیل 16 باب اس کی 6 سے 8 آیت۔ آپ دیکھیں یہاں پر خدا کی نظر، اور نبی ہے، سیموئیل نبی ہے، بہت بڑا قاضی بھی ہے اسرائیل کا۔ خدا کا روح جو ہے نا وہ کسی کو چننے میں غلطی نہیں کر سکتا، یاد رکھیں۔ ایک خادم جب خدا کے روح کی ہدایت سے چنتا ہے نا تو وہ غلطی نہیں ہو سکتی۔ جب خادم اپنی مرضی سے چنے گا نا تو خدا اس کو روک دے گا، چاہے وہ شخص جتنا مرضی طاقتور ہو، چاہے وہ جتنا مرضی عقل مند ہو، جتنا مرضی بڑا حکیم ہو، جتنا مرضی بڑا وہ دولت مند ہو۔ یہاں پر پڑھ لیتے ہیں، میں آپ سب کے لیے پڑھوں گا، غور سے سنیے گا کہ خدا کیسے لوگوں کو چنتا ہے۔ داؤد کے لیے خدا کیا کہتا ہے۔ جب وہ آئے تو وہ الیاب کو دیکھ کر کہنے لگا، یہ سیموئیل نبی کہہ رہا ہے، دل میں سوچ رہا ہے کہ خداوند کا ممسوک اس کے آگے ہے، پر خداوند نے سیموئیل سے کہا کہ تو اس کے چہرہ اور اس کے قد کی بلندی کو نہ دیکھ۔ آمین۔ تو اس کے چہرہ اور اس کے قد کی بلندی کو نہ دیکھ، اس لیے کہ میں نے اسے ناپسند کیا ہے۔ یاد رکھیں، جو دنیا میں ہماری پسند ہوگی نا وہ خدا کی ناپسند ہوگی۔ یاد رکھیں، کئی بار شادیاں بھی پسندیاں ہو جاتی ہیں، بعد میں مشکل ہوتی ہے، یہ بات ان جوڑوں پہ بھی لگتی ہے۔ کئی بار ہم اپنی مرضی سے زبردستی گھر والوں کے خلاف جا کر بھی کر لیتے ہیں، لیکن خدا کو پسند نہیں ہوتا۔ ہاں، اگر خدا کو پسند وہ آ جائیں، اگر خدا ان کو چن لے، وہ اس بات کا اقرار کریں، تو خدا ان کو گورے سے اٹھا کر تخت شاہی پر بھی بٹھا سکتا ہے۔ آمین۔ وہ دنیا کی نظر میں بہت مقبول ہو سکتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ خداوند انسان کی مانند نظر نہیں کرتا، اس لیے کہ انسان ظاہری صورت کو دیکھتا ہے پر خداوند دل پر نظر کرتا ہے۔ ہم لوگ ظاہری چیزوں کو دیکھتے ہیں، ہم ان چیزوں کے قائل ہیں، ہم ان چیزوں کے قائل ہیں۔
ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਪਾਦਰੀ ਆ ਕੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇੱਥੋਂ ਫੜ ਕੇ ਤਵੀਜ਼ ਕੱਢ ਦੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਡਿੱਗ ਦੇਣਾ, ਅਸੀਂ ਜਲਦੀ ਯਕੀਨ ਕਰ ਲਏ ਇਹ ਖਾਦਮ ਸਹੀ ਜੇ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬੜੇ ਬੰਦੇ ਡਿੱਗਦੇ ਜੇ, ਇਹਦੇ को बड़ी कुदरत जे। लेकिन खुदा क्या है, खुदा इंसान के दिल पर नजर करता है, इंसान की मानद नहीं सोचता वो। खुदा की सोच और हमारी सोच में यही फर्क है, हम इसीलिए गिर जाते हैं ना, हम अपनी सोचों को मिक्स कर देते हैं, हम अपनी सोचें अपने ख्याल बनाकर जो है वो बातों को बना लेते हैं कि जी खुदा की तरफ से है, लेकिन वो हकीकत में खुदा की तरफ से नहीं है। अब मैं जब खिदमत में पहले था 2018 में, तो मैं मेरे दिल में मैं यही बताने लगा आपको, ये सच्ची बात है कि मुझे खुशी होती थी कि बस मुझे खुदा कलाम के लिए ना कि मैं बड़ा डरना चाहिए, बहुत डरता था मैं कि कैसे खादम लोग जाके बोल लेते हैं इतना इतना आधा पौना घंटा, कैसे वो बगैर कोई चीज़ पढ़े हुए कैसे वो खुदा के कलाम से बातें करते हैं। मुझे इस चीज़ का बहुत डर लगता था पहले। मैं सोचता था कि बस ना मुझे खुदा ऐसी खिदमत दे दे कि मैं तेरे खादमों की खिदमत करूँ, बस पिछे रह के बैठा इतने कुर्सियाँ लावा, सारे नूं बिठावा, साउंड सिस्टम सही करा, यह काम कर देवा, वो काम कर देवा, बस कलाम ना सुनावा। इस चीज़ से मैं डरता था, इस चीज़ से मुझे खौफ आता था कि पता नहीं कैसे लोग वहाँ पर जाके बोल लेते हैं। लेकिन खुदा में जब मैं आया, जब मैंने अपना दिल हकीकत में खुदा को दिया, अपने आप को खुदा के पाक रूह के ताबे कर दिया ना, तो खुदा ने कहा बोलने वाला तू नहीं मैं हूँ, बोलने वाला तू नहीं, मेरा पाक रूह है जो तुझ में होकर बोलेगा, क्यों घबरा रहा है, जा और मेरे लोगों को बता, मेरे कलाम की मुनादी कर। ये है खुदा की कुदरत, ये है खुदा का निज़ाम कि हम अपनी तरफ से सोच लेते हैं, हम अपनी तरफ से ये सोच लेते हैं कि जी बस मैं तो कलाम नहीं पढ़ सकता जी, पास्टर जी तुसी दुआ करनी है, बस तुसी हफ्ते दे हफ्ते आना, दुआ करनी है तो साढ़े घर से बरकत होनी। भाई खुदा ने ऑलरेडी आपको भी बरकत दी है, अच्छी बात है। अगर आपके लिए आपकी ज़िंदगी में कोई मुश्किल है, परेशानी में फंस गए हो, कोई चीज़ समझ नहीं आ रही, खादमों को बताएं, उनसे मशवरा करें, सलाह लें, वो खुदा के चुने हुए लोग हैं। लेकिन हम लोग सिर्फ खादमों पर ही डिपेंड करते जाते हैं, सारी ज़िंदगी खादमों पर डिपेंड ना करें। खुदा ने मूसा को कहा कि तेरे हाथ में क्या है, मूसा उधर कह रहा है खुदा को, खुदा मेरे पास क्या है जो मैं फ़िरौन को जाके बताऊं, मेरी तो ज़ुबान भी नहीं सही है, मैं तो गल नहीं सही कर सकता, तो फ़िरौन के साथ बात कैसे करूँगा, क्या करूँगा मैं। खुदा ने उसको ये नहीं कहा सब्र कर, मैं काट देगा तलवार देगा, खुदा ने उसको कहा तेरे हाथ में क्या है, छड़ी है। आज आपके हाथ में भी, सबके हाथ में खुदा ने कुछ ना कुछ दिया हुआ है, हर एक के पास कोई ना कोई बरकत है, हर एक के पास कोई ना कोई खुदा ने उसको मौजज़े की दुआ की नेमत दी हुई है, हर एक के पास कोई ना कोई गिफ्ट है। अपनी बुलाहट को समझें, ना दबाएं, अगर दबाएंगे तो नागहान हलाकत में पड़ जाएंगे। अगर खुदा प्यार करता है, ऐसे लोगों को चुन लेता है, तो वो सज़ा भी देता है, वो सज़ा भी देगा आपको। अगर आप उसके कलाम से हट जाएंगे, कलाम में लिखा ना कि मेरा रास्तबाज बंदा अगर कलाम से हट जाएगा तो मेरा दिल उससे खुश ना होगा। रास्तबाज ईमानदार जो है वो ईमान से जीता रहेगा, अगर वो हटेगा तो उसका दिल खुश ना होगा। खुदा को खुश आप नहीं कर सकते, इसका मैंने तजर्बा कर लिया। हटोते सही, फिर शांटे देखो, स्त्रियाँ देखो, तैयार में आप कदम रखेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा आप कहाँ गिर गए हैं। घरों के हालात, आप जितना मर्जी पैसा कमा लें, जितनी मर्जी दौलत कमा लें, लेकिन आपकी ज़िंदगी में वो आराम नहीं आएगा, आपकी ज़िंदगी में वो सुकून नहीं आएगा। हम सारी उम्र पैसों दौलत के पीछे भागते रहेंगे, हमारी ज़िंदगियों में वो चीज़ें हमें हासिल नहीं होंगी जो हम खुदा से चाहते हैं, क्योंकि हम खुदा के रूह को ही रंजीदा कर देते हैं। हम अपनी बुलाहट को नहीं समझते कि खुदा ने हमें, अगर हम सोचें, अगर एक मिनट के लिए मैं आपको कहूँ कि सब अपनी ज़िंदगी, यहाँ पर जो भी बैठा है, चाहे वो बड़ा है छोटा है, हर एक की ज़िंदगी में कोई ना कोई गवाही है। क्या खुदा ने किसी के लिए कोई काम नहीं किया? क्या हम यहाँ पर ऐसे ही आ गए हैं, या हमने वैसे ही दुनिया को दिखाने के लिए बपतिस्मा ले लिया? कुछ ना कुछ खुदा ने हर इंसान की ज़िंदगी में किया। और सबसे बड़ा गवाह मैं अपने आप को कहता हूँ कि खुदा ने मेरी ज़िंदगी कैसे बदली, इसको मैं कैसे भूल जाऊँ। मैं जब से आया हूँ, मेरी तकरीबन बाहर कॉलोनी सारी मेरे दोस्त हैं यहाँ,
अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, लेकिन मैं जिस दिन से आया हूँ मैं किसी अपने गैर ईमानदार दोस्त के पास अभी तक नहीं गया। मेरे बचपन के दोस्त हैं वो, जिनके साथ मैं खेला हूँ, पढ़ा लिखा हूँ, बड़ा हूँ। क्यों? मेरा रूह जो है ना, खुदा का रूह जो मेरे अंदर है, वो मुझे नहीं जाने दे रहा। मैं कैसे चला जाऊँ? हाँ, अगर मुझे खुदा लेकर भी चला जाता है तो मैं जाऊँगा तो उनके साथ कलाम से बात करूँगा, ताकि उनको मेरी ज़िंदगी के बारे में समझ आ जाए और वो भी तौबा कर लें। जाएं, ज़रूर जाएं, इस बात के लिए कोई ममानत नहीं है कि आप ना जाएं। पौलुस रसूल ने कहा है ना कि मैंने तुझे ये तो हुक्म नहीं दिया था कि तू बिल्कुल ही दुनिया के बदकारों में ना जाना। जाएं, लेकिन कलाम के साथ जाएं, दुआ के साथ जाएं, ताकि आपकी ज़िंदगी देखते हुए उनकी ज़िंदगी भी बदल जाए, ताकि वो भी खुदा के नज़दीक आ जाए। मेरी अगर बात आपको समझ आ रही है ना, तो खुदा के रूह के लिए ज़ोरदार ताली। हालेलुया, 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 आमीन। सो हमें अपनी बुलाहट पर जो है ना वो गौर करना है कि खुदा ने हमें किस लिए बरकत दी थी सेकंड एडम चर्च में। हम किस लिए सेकंड एडम चर्च में आए थे? क्यों खुदा हमें लेकर आया था? आप देखें, कल रात ब्रदर कैमन ने जो स्टडी दी है, कितनी ज़बरदस्त स्टडी है। एक सवाल पे मेरा ख्याल 1.5 घंटा लग गया, और वो पूरा नहीं, उन्होंने कहा नेक्स्ट में मैं और बताऊंगा और खोलूंगा इसको। तो ये चीज़ें देखिए जो मेरे अंदर थी, क्योंकि एज ए एवेंजलिस्ट अब मैं कहीं पे जाऊंगा तो कोई मुझसे सवाल पूछ सकता है कलाम में से, तो मेरे पास अगर जवाब नहीं होगा तो मैं कैसे दूंगा उसको। सो उन्होंने बताया कि अगर आप ईमानदार हैं और आप कलाम पर अमल नहीं कर रहे, खुदा के रूह के मुवाफिक नहीं चल रहे, तो उसके लिए सजाएं भी उन्होंने 3 बताई हैं। अशायर बानी में जो हम हर इतवार को पढ़ते हैं, कमज़ोरी, बीमारी और सो जाना। सो जाना वो नहीं जो रात में सोने हैं, ख़त्म, पक्का ही अपने पास बुला लेगा, वो आपको कमज़ोर कर देगा। ये भी याद रखें। साउल ने जब नाफरमानी की तो खुदा की रूह से जुदा हो गई, और खुदा की तरफ से एक बुरी रूह आ गई। ये इख्तियार खुदा के पास है, याद रखें। अब पुलिस ने तो ऐसे भी निशाना बनाया है। ये हमारी अपनी चीज़ें हैं, अपनी गलतियों की वजह से हम फंस जाते हैं, अपनी ही ख्वाहिशों में फंस जाते हैं, और बाद में इल्ज़ाम फिर पुलिस से लाने हैं। वो तो बस हमें दिखाता है रास्ता, ऐसे दौड़ना शुरू करते हैं। इसलिए आपको खुदा ने जो बरकत दी है, आपको जो खुदा ने गिफ्ट दिया है, उसको ज़ाया मत करें। मत सोचें कि आपके बच्चे आपका कहना नहीं मानते, मत सोचें कि आपका हस्बैंड आपका कहना नहीं मान रहा, चर्च में नहीं आ रहा। आप मत सोचें आपकी बीवी गैर ईमानदार है। कलाम में लिखा हुआ है कि तेरे पाक चाल चलन से तेरी बीवी खिंच जाएगी, और मर्द के लिए लिखा, बीवी के लिए लिखा है कि तेरे पाक चाल चलन के सबब से तेरा शौहर खिंच आएगा। क्यों हम ये चीज़ें भूल जाते हैं? क्यों हमारे अंदर ये कलाम की कमी है? वैसे तो हमने 10-10 बार बाइबल पढ़ी हुई है, 20-20 बार, हम हर रोज़ 2-2, 4-4 घंटे दुआ करते हैं, तो फिर हमें ये कलाम याद क्यों नहीं रहता? ये बातें क्यों नहीं याद रहती? अब मैं जब किसी चीज़ में परेशानी आती है तो खुदा कोई ना कोई बात सिखा देता है, कोई ना कोई आयत आ जाती है तसल्ली के लिए, क्योंकि खुदा का कलाम तसल्ली है। खुदा का कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है, और वही रोशनी है जो आपके तारीकी के अंधेरों को दूर करेगी, और वो खुदा का रूह है जो आज आपको आज़ाद करेगा। आज छोड़ें अपनी फिक्रों को, अपनी सोचों को, अपने ख्यालों को, और पहले जैसी मोहब्बत, खुदा कह रहा है पहले जैसी मोहब्बत में वापस लौटा। ऐ मेरे बेटे लौट आ, क्योंकि मैंने तेरा फिदिया दिया है। अब बार बार फिदिया नहीं होगा, अब अदालत होगी, सज़ा होगी। फिदिया हो चुका है, फिर भी वो इंतज़ार कर रहा है। ये रोटी शीरा हम इसीलिए खा रहे हैं कि हो जाता है गलती, गुनाह हो जाता है इंसान से, ईमानदार है, दुनियादारी है, कुछ ना कुछ हमसे गलतियां हो जाती हैं, लेकिन उनको दोहराए ना। रात को भी हमने ये सीखा, उनको दोहराए ना, जानबूझकर ना करें। हालेलुया। तो अपनी बुलाहट को समझें कि खुदा ने आपको चुना है, आप खुदा के बरगजीदा लोग हैं, आप शाही कायनों का फ़िरका है। खुदा ने कैसा आपको रुतबा दे दिया है, तो शाही कायनों का फ़िरका वेलो जी सारे ने मुँह रखे हैं।
خوش شادمان اطمینان خدا کی طرف سے. جو انسان جس انسان کے اندر جو ہے وہ خدا کا روح ہے نا وہ شادمان رہے گا. اگر وہ اداس ہوتا ہے نا تو وہ سیمول کی طرح ساری رات دعا کرتا ہے. اگر وہ پریشان ہے تو ساری رات دعا کرتا ہے. تو ایتھے 2 گھنٹے مشکل ہو جاتے ہیں عبادت سے. کیوں ہماری دعائیں رک جاتی ہیں؟ کیوں ہمارا رشتہ خدا سے کمزور ہے؟ کیونکہ ہم لوگ خدا سے رشتہ اپنا مضبوط نہیں کرتے, ہم صرف مانگتے رہتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ دعا میں خدا سے صرف اپنے رشتے کو مضبوط کر لیں, خدا آپ کے لیے آسمان کو کھول لے گا. یہ چیزیں دیکھیں کہ کہاں پر خدا کے ساتھ میرا رشتہ صحیح نہیں ہے. ہم اپنی ضرورتوں کے لیے تو دعا کرتے ہیں, لیکن خدا کے ساتھ جو ہمارا ایک رشتہ ہے جس کے لیے اس نے ہمیں بلایا ہے, کیا اس میں کوئی کمی تو نہیں رہے گی؟ کیا اس میں کوئی گیپ تو نہیں آ رہا؟ کیا میں نے پہلے کبھی خدا کو کہا تھا کہ خداوند میں ہفتے میں 1 روزہ رکھوں گا, ہاں خداوند میں ہر رات 2 گھنٹے پرے کروں گا, ہاں خداوند میں چرچ کے لیے یہ کروں گا, ہاں خداوند میں چرچ کے لیے. سوچیں ان چیزوں پہ. خدا کا روح آپ کو سارا کچھ بتائے گا کہ آپ نے کیا کیا کمٹمنٹ کی ہوئی ہیں, ان کو پورا کریں. آپ کا بزنس, آپ کی دولت, شہرت سب یہاں پر رہ جائیں گے. جتنا مرضی بھاگ لیں دنیا میں, جتنی مرضی عیاشی کر لیں, جتنی مرضی آپ دنیا کی عیش و عشرت کر لیں, لیکن حقیقی آرام جو ہے نا وہ خدا کے پاس ہے. یسوع مسیح نے کہا نا کہ بوجھ سے تھکے ہوئے لوگوں سب میرے پاس آؤ, میں تم کو آرام دوں گا. اور اس کا جوا ہلکا اور ملائم ہے. وہ اپنے لوگوں کو تنگی میں نہیں ڈالنا چاہتا, وہ بس چاہتا ہے کہ آپ اپنی بلاہٹ کو سمجھیں, کیونکہ خدا نے آپ کو چنا ہے, خدا نے آپ کو برکت دی ہے. کیوں ہم اپنی برکت کو چھپا کے رکھا ہوا ہے؟ کیوں ہم دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلا؟ یہ ہاتھ پھیلانے والی بات ہے کہ جب ہم لاچار ہو جاتے ہیں, جب ہم پریشان ہو جاتے ہیں, بیماریوں میں پڑ جاتے ہیں, کیوں ہم ایسے کام کرتے ہیں؟ اس لیے کیونکہ خدا ہم سے خوش نہیں ہے. اس لیے ہاللیلویا, ہاللیلویا, زور سے بولے ہاللیلویا, آمین. سو میرے عزیزو, اب اگر میں یسوع مسیح کی بات کروں یہاں پر کہ جب یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو چنا تو اس نے انہیں اختیار بھی دیا. جب خدا چن لیتا ہے نا تو خالی چنتا نہیں, وہ اختیار, آپ کے پاس اختیار بھی ہے. اس نے اختیار دیا کہ جاؤ سانپوں اور بچھوں کو کچلو اور ابلیس کی ساری قدرت پر غالب آؤ. تو یہ اختیار کیا صرف شاگردوں کے لیے؟ میرا یہ سوال ہے, کیا یہ اختیار صرف بائبل میں لکھا گیا ہے کہ 12 رسول چنے اور یسوع مسیح نے ان کو اختیار دیا؟ نہیں, یہ ہر اس انسان کے لیے ہے, ہر اس شخص کے لیے ہے جو اس پر عمل کرتا ہے, جو اس کی باتوں پر پورا اترتا ہے, جس نے توبہ کی ہے, جس نے اپنا دل یسوع کو دیا ہے. یہ کلام ہر ایک اس انسان کے لیے ہے, یہ ہر اس خادم کے لیے, ہر اس ایماندار کے لیے اختیار ہے. یسوع مسیح کا اختیار جو ہے نا وہ آپ سب کے لیے ہے, ہم سب کے لیے ہے. اگر شاگردوں کے لیے ہے تو وہ ہمارے لیے بھی ہے. اختیار کو سمجھیں, بلاہٹ کو سمجھیں کہ خدا نے آپ کو کس لیے بلایا ہے. اور یسوع مسیح نے جب اپنے شاگردوں کو چنا تو ان کو بھیجا کہ جا کر منادی کریں. ہاللیلویا. سو دیکھیں خدا کا جو ایک پیٹرن ہے وہ کیسا ہے. پہلے خدا دیکھیں آپ کو بلاہٹ دیتا ہے, خدا آپ کو چنتا ہے, پھر آپ کو اختیار دیتا ہے. یہ چھوٹی بات ہے کہ خدا نے اپنا اختیار دیا ہوا ہے, خدا نے اپنا اختیار دیا ہے. اور اختیار کے لیے میں اگر ایک بات کروں تو موسیٰ کو خدا نے کہا کہ میں نے تجھے فرعون کے لیے گویا خدا ٹھہرایا ہے. ہم پڑھ سکتے ہیں, وہ حوالہ ہے, نکالیں خروج 7 بات پڑھ لیتے ہیں, کیونکہ کلام میں سے اگر ہم پڑھیں گے تو ہمارا ایمان جو ہے وہ اور زیادہ بڑھے گا. پڑھ لیتے ہیں خروج 7 بات اور اس کی 1 اور 2 آیت. دیکھیں خدا کتنا مہربان ہے, وہ اپنے خادموں کو کیسا اختیار دے رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ تو خدا ہے اس کے لیے. اگر کسی نے نکال لیا تو جلدی سے پڑھ سکتا ہے. اور پھر خدا نے موسیٰ سے کہا, دیکھ میں نے تجھے فرعون کے لیے گویا خدا ٹھہرایا اور تیرا بھائی ہارون تیرا پیغمبر ہوگا. آمین.
اب یہاں پر دیکھیں خدا نے فرعون کے لیے اس کو خدا ٹھہرا دیا ہے. یسوع کا خدا کا اختیار دیکھیں یہاں پر, وہی قدرت آپ کے اندر ہے. مطلب اس کا یہ ہے کہ جو خدا کے خادم جب روح سے کوئی بات کرتے ہیں تو گویا خدا ان کے اندر بات کر رہا ہے, وہ خدا کے روح کی ہدایت سے کر رہے ہیں. میں یہ کہوں گا اگر پاسٹر صاحب اس کو ایگزیکٹ کریں گے کہ خدا بات کر رہے ہیں. آمین. یہ خدا کی آواز ہے. یہاں پر موسیٰ کو اختیار دے دیا گیا ہے کہ میں نے تجھے اس کے لیے خدا بنا دیا, جا اس کے ساتھ بات کر کے میری قوم کو جانے دے. یہ ہے خدا کی اتھارٹی, خدا کا اختیار. خدا خود تو نہیں یہاں پر آئے گا نا, اس نے اپنے خادموں کو چنا ہے, اس نے رسولوں کو چنا ہے, نبیوں کو چنا ہے کہ ان میں سے رہ کر وہ کام کرے. آمین. یہ ہے خدا کا اختیار. سمجھے اس بات کو کہ خدا کا روح اگر آپ کے اندر ہے تو وہ خدا ہے. اگر آپ کسی کے لیے برکت چاہ رہے ہیں تو خدا وہ دے گا برکت. یہ اختیار کو آپ نے سمجھنا ہے. خدا نے اگر آپ کے لیے کوئی بلاہٹ رکھی ہے, خدا نے اگر آپ کو چنا ہے, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ خدا نے آپ کو اختیار بھی دے دیا ہے. آمین. تو نیکسٹ جب آپ نے دعا کرنی ہے, آپ نے اداس نہیں رہنا, اپنے آپ کو خوشی اور شادمانی سے بھرنا ہے. مت پریشان ہو, خدا آپ کے ساتھ ہے. خدا نے آپ کو برکت دی ہے اپنے بچوں کے لیے, دنیا داری کے لیے. مت ان برکتوں کو جو ہے وہ ختم کرنے دے, مت دنیا داری کے پیچھے بھاگے. وہ بچے, وہ شوہر, وہ بیوی واپس آئیں گے, ہمارا ایمان ہے. لیکن وہ ہوگا کیسے؟ جب ہم لوگ 100% خدا کے ساتھ چلیں گے, جب ہماری رفاقت شراکت خدا کے ساتھ پرفیکٹ ہو جائے گی نا, تو خدا ان چیزوں کو ہمارے پیچھے خود ہی کر دے گا. آمین. تو اسی لیے خداوند نے آج آپ کے لیے میسج دیا ہے کہ اپنی بلاہٹ کو سمجھیں. آپ خدا کے پسندیدہ لوگ ہیں, خدا نے آپ لوگوں کو چنا ہے. مت پریشان ہو, خدا آپ کے ساتھ ہے. آمین. اور آنے والے دنوں میں ایمان رکھتا ہوں, میرا ایمان ہے کہ ہم ان چیزوں کی گواہیاں سنیں گے. آمین. اور ہم بتائیں گے کہ واقعہ ہی ہمارا رشتہ جو ہے خدا کے ساتھ وہ کیسا چل رہا ہے. ہم گواہیاں تو بہت ساری دیتے ہیں نا کہ آج میں بیمار تھا, میں ٹھیک ہو گیا. کیا ہم نے کبھی یہ گواہی دی آ کے یہاں پر کہ میں روح سے بہت زیادہ معمور ہو رہا ہوں, میرا دعا کا ٹائم جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گیا, 2 گھنٹے ہو گیا, 3 گھنٹے ہو گیا. آمین. یہ ہیں گواہیاں اصل. بیماریاں, کمزوریاں تو یہ چلتی رہیں گی. خدا شفا دے, شفا تو ڈاکٹر بھی دیتے ہیں, تو پھر انہوں نے اٹھی کرے, انہوں نے سجدے کرنے شروع کر دے, وہ بھی شفا دیتے ہیں. لیکن ایک گیت ہے, شفائیں اور بھی دے دیں گے پر وہ غم کو کریدیں گے. لیکن خدا جو ہے وہ شفا دے کے کریدتا نہیں ہے, نہ ہی وہ ہمارے گناہوں کو چھالتا ہے بلکہ ان کو ڈھانپ دیتا ہے. سو ایسی گواہیاں میں چاہوں گا کہ خدا کا روح اگر آپ کو گائیڈ کرے تو ہم ایسی گواہیاں سنیں. خدا کے ساتھ ہمارا رشتہ کیسا ہے, کیسے ہم خدا کے ساتھ چل رہے ہیں, کیسے ہم نے پورا ہفتہ خدا کے ساتھ ہم چلے ہیں, کیا کیا ہماری زندگی میں خدا نے کیا, کیسے خدا نے ہمیں بچایا ہے, کیا خدا نے ہمیں روحانی گفٹ دیے ہیں. آمین. سو آج کا جو کلام تھا بیسیکلی یہ گواہی کے ساتھ میں اینڈ کروں گا. میں جب دبئی میں تھا نا, مجھے نہیں پتا تھا انوائنٹ ہونے سے پہلے, یہ اس وقت کا کلام تھا میرے پاس, اور میں نے لکھا ہوا ہے اسی دن سے, میری بک میں لکھا ہوا ہے. سو جب میں دعا کر رہا تھا, خدا سے کلام کو مانگ رہا تھا, تو خدا کے روح نے مجھے یہی کلام دیا. خدا کے روح نے مجھے انہی باتوں کا کہا کہ میرے لوگوں کو بتا دیں کہ وہ اپنے آپ کو حقیر نہ جانیں, بیوقوف نہ سمجھیں, کمینے نہ سمجھیں. آپ خدا کے پسندیدہ لوگ ہیں. آپ نے کہنا ہے کہ ہم خدا کے پسندیدہ لوگ ہیں. سب اپنے دل پر ہاتھ رکھیں, سب لوگ اپنے دل پر ہاتھ رکھیں, سب لوگ اپنے دل پر ہاتھ رکھیں اور بلند آواز سے کہیں کہ خداوند تو نے مجھے چنا ہے, خداوند تو نے مجھے چنا ہے, خداوند میں تیرا پسندیدہ ہوں, خداوند تو نے مجھے اپنے کلام کے لیے چنا ہے. آئندہ کی میری زندگی خداوند تیرے کلام کے مطابق ہوگی خداوند, اور میں تیرے نام کی گواہی دوں گا.
यीशु के नाम में आमीन। खुदावंद आप सबको इस कलाम के वसीला से बहुत बहुत बरकत दे। और एक बार फिर खुदा के खादम के लिए मैं शुक्रिया करता हूँ, खुदा की खादमा के लिए, और मैं इनको अपने रूहानी माँ बाप भी कहता हूँ। So